خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، مری پھگواڑی کے گاؤں اپر ناپرمال کڑ بگلا ٹنگا سوئی گیس کے کنیکشن لائن سے محروم۔ اس حوالے سے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں ہمارے مری کے نمائندہ بلال عباسی۔ جی بلال عباسی، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی، یونین کونسل پھگواڑی اپر ناپرمال کڑ بگلا گیس کنیکشن سے محروم لوگوں نے ایس ایچ او مری کے سامنے اپنے مطالبات رکھے۔ گزشتہ روز کڑ بگلا کے لوگوں نے اہلیان علاقوں کو گیس کے لنک کنیکشن نہ ملنے پر احتجاجاً گیس کی مین پائپ لائن رکوا دی تھی، جس پر فوکل پرسن پھگواڑی اور محکمہ گیس کے ٹھیکیدار نے اہلیان علاقہ پر درخواست دے دی تھی، جس میں سرفہرست نام حاجی شوکت عباسی صاحب کا تھا۔ ایس ایچ او مری نے اہلیان علاقہ کو طلب کیا اور ان کے مطالبات سنے، جس پر ایس ایچ او مری نے اس بات کی تائید کی کہ اہلیان علاقہ کا مطالبہ بالکل جائز ہے، جس پر اہلیان علاقہ کڑ بگلا نے ایس ایچ او مری کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اہلیان کڑ بگلا نے ایم این ایس طاقت علی عباسی، میجر لطاف ستی سے پرزور اپیل کی ہے کہ ہمیں گیس کا لنک کنیکشن فوری لگوا کے دیا جائے۔ بلال عباسی، پول نیوز، یونین کونسل پھگواڑی، مری۔ جی بہت شکریہ بلال عباسی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔